الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک اور ہم سبھی کا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے، اور اس دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے سورہ حشر کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کی ایک بہت ہی اہم اور خاص صفت بیان کی، ایمان والوں کی ایک پہچان اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. سورہ حشر کی اس آیت سے پہلے اور دو آیتیں ہیں، جن میں سے پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مہاجرین کا تذکرہ فرمایا. مہاجرین کا تذکرہ کرنے کے بعد دوسری آیت میں انصار کا اللہ نے ذکر کیا ہے، اور انصار اور مہاجرین یعنی صحابہ کرام کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کا والذین جاؤوا من بعدہم، جو ان کے بعد آئے، ان کی اپنی یہ علامت ہے، ان کی یہ پہچان ہے، ان کا طریقہ ہے کہ یقولون، وہ یہی کہتے ہیں کہ ربنا اغفر لنا، اے اللہ ہمیں بخش دے، ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان،
اور ہم سے پہلے ایمان کے اس راستے پہ ہمارے اپنے جو بھائی گزر چکے ہیں، جو ہمارے اپنے ایمان کے اس راستے پہ ہم سے پہلے جا چکے ہیں، اے اللہ ان کی بھی مغفرت فرما دے. وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِّلَّذِينَ آمَنُوا، اور یہ جو ایمان والے ہیں ان کے لیے ہمارے دل میں کسی قسم کا کھوڑ، کسی قسم کا خلل نہ پیدا کر. ربنا، اے اللہ تعالی ہمارے رب، تجھ سے ہم یہ جو دعا کر رہے ہیں، انک رؤوف الرحیم، یقیناً تو رأفت، رحم کرنے والا ہے، کرم کرنے والا ہے. یہ جو آیت کریمہ ہے اس آیت کا ترجمہ ہے. اس آیت میں کیا علامت ہماری اور آپ کی بیان کی گئی ہے؟ مفسرین کرام نے لکھا کہ مہاجرین اور انصار کے تذکرے کے بعد ایمان والوں کا تذکرہ کر کے ایمان والوں کی یہ پہچان بیان کی گئی ہے کہ یہ ایمان والے تمام مہاجرین اور تمام انصار سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں. یعنی بعد میں آنے والے، وہ تابعین کے زمانے سے لے کر قیامت تک آنے والے جتنے بھی ایمان والے، جتنے بھی مسلمان ہیں، ان مسلمانوں کی قرآن کی اس آیت میں یہ پہچان اور علامت بتائی گئی ہے کہ وہ تمام مہاجرین اور تمام انصار سے محبت کیا کرتے ہیں، اپنے دلوں کو پاک رکھتے ہیں، اپنی زبان کو صاف رکھتے ہیں، اور اللہ سے یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو محفوظ رکھنا کہ کسی کے بارے میں کوئی غلط خیال ہمارے دل میں نہ آنے پائے، اور ساتھ میں اپنے اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کیا کرتے ہیں. حاضرین گرامی قدر، اس آیت کی روشنی میں جو مسئلہ آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات و خواتین کے سامنے میں بیان کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یاد رکھیے کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ ہمارے اور آپ کے نفس کی جو تربیت ہمیں کرنی چاہیے، اور ہماری اور آپ کی نسل نو کی جو تربیت کرنی چاہیے، وہ صحابہ کی محبت کا ایک درس اس کے اندر شامل ہونا چاہیے. ہمیں اپنے بچوں کو صحابہ سے محبت کرنا سکھلانا چاہیے، صحابہ سے محبت کا سبق انہیں پڑھانا چاہیے، اس لیے کہ صحابہ سے محبت کرنا دین کا ایک بڑا ہی اہم باب ہے. جو آدمی ایمان والا ہو اور صحابہ تو دور کسی ایک صحابی سے بھی محبت کا احساس اپنے دل میں نہ پاتا ہو، اس آدمی کے ایمان میں خلل. جو آدمی ایمان والا مسلمان ہے لیکن صحابہ میں سے کسی ایک صحابی کے تئیں بھی اپنے دل میں کسی قسم کی ناراضگی پرکھتا ہو، تو پھر ایسا آدمی اللہ تعالیٰ کی نظر میں ایمان والا، پورے ایمان والا نہیں ہو سکتا. یہ بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت سادہ سی بات قرآن مجید میں بیان فرمائی. چار مقامات ایسے جہاں اللہ تعالیٰ نے صریح طور پر یہ کہا، رضی اللہ عنہ و رضو عنہ، اللہ تعالیٰ ان صحابہ سے راضی ہوا اور صحابہ اللہ تعالیٰ سے راضی. یہ دونوں جب ایک دوسرے سے راضی، اللہ جب صحابہ سے راضی ہو جائے تو کسی انسان کو اس کی کہاں اجازت رہ جاتی ہے کہ کسی صحابی سے ناراضگی کو اپنے دل میں جگہ دے. اور اگر کوئی اللہ کی رضا مندی کے بعد اپنے دل میں کسی کے لیے ناراضگی کا جذبہ رکھتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ برباد ہو. ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ راضی ہو، یہ ناراض ہو، پھر بھی یہ کامیاب ہو جائے؟ تو دنیا کا اس سے بڑا کوئی عجوبہ نہیں ہو سکتا. اسی لیے یاد رکھیے، اپنی نسل نو کو، اپنے بچوں کو صحابہ کی محبت گھول کر پلانے کی کوشش کیجیے، صحابہ کی محبت ان کے دل و دماغ میں بٹھانے کی کوشش کیجیے، ان کی زندگیوں میں صحابہ سے محبت کا پورا پورا جذبہ پایا جانا چاہیے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے، كانوا يعلموننا حب ابي بكر وعمر كما يعلموننا السوره من القران. ہمارے اپنے جو اساتذہ تھے، امام مالک کہہ رہے ہمارے اپنے جو اساتذہ تھے، ان اساتذہ کا معاملہ یہ تھا، سلف صالحین کا یہ طرز عمل تھا کہ جس طرح قرآن کی کوئی صورت ہمیں پڑھاتے ہیں ویسے ہی صحابہ سے محبت کرنے کا سبق بھی ہمیں پڑھایا کرتے تھے. یعنی قرآن پڑھنا پڑھانا ایک ایمان والے کی زندگی میں جس طرح اہمیت رکھتا ہے، صحابہ کی محبت کا سبق بھی سنانا پڑھانا اسی قدر زیادہ اہمیت رکھتا ہے. یہ امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے. اور آج کے ہمارے اور آپ کے حالات کا تقاضا بھی ہے، اور ہمارے اور آپ کے حالات ایسے نہ بھی رہیں تو اسلامی شریعت سے نسبت اور تعلق کا تقاضا ہے کہ ہم اور آپ اپنی نسل نو کو صحابہ سے محبت کرنے کا سبق پڑھانے کی کوشش کریں. یاد رکھیے گا،
قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو جا بجا صحابہ کے فضائل بنا کر یہی سکھایا یہی پڑھایا. آپ سوال کریں کہ قرآن میں کہاں کہاں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کی فضیلتیں بیان کی ہیں, آپ کے سامنے بیسیوں آیتیں سامنے آتی جہاں اللہ نے صحابہ کی تعریف فرمائی. سوال یہ ہے کہ ان تعریفات کا مقصد کیا, کیوں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صحابہ کی اس قدر کثرت کے ساتھ تعریف بیان کی؟ اگر اس کی وجہ آپ دیکھیں گے, ایک بنیادی وجہ اس کی یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ صحابہ سے محبت کا سبق ہم اپنے دلوں میں بٹھائیں, صحابہ سے محبت کو اپنے دین و ایمان کا حصہ بنائیں. لازمی طور پر صحابہ سے محبت رکھنے والے, عقیدت رکھنے والے, محبت کا جذبہ اپنے دلوں میں پالنے والے ہم اور آپ بنیں, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا لازمی سبق ہے. آپ دیکھیے یہ جو قرآن کی آیت ہے نا, اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے بہت ساری باتیں لکھی. میں صرف دو اہم باتیں آپ کے سامنے اس آیت کی تفسیر کی روشنی میں, یہی آیت جو سورہ حشر کی آیت جس سے میں نے خطبے کا آغاز کیا, اس آیت کی تفسیر میں آپ دیکھیں مفسرین نے یہ بات نقل کی ہے کہ حضرت علی ابن الحسین زین العابدین, یعنی حضرت حسین ابن علی معروف ہے نواس رسول, ان کے فرزند حضرت علی ابن الحسین زین العابدین کے پاس ایک شخص آیا. اس نے آ کر کہا کہ آپ حضرت عثمان کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں, حضرت عثمان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ مسئلہ یہ تھا کہ بعد کے زمانے میں, خاص طور پہ حضرت علی کے زمانے کے بعد کے زمانے میں, خاص طور پہ حضرت حسین کی شہادت کے بعد کے زمانے میں لوگوں نے, خاص طور پر شیعہ حضرات نے یہ مسئلہ پیدا کر دیا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے خاندان میں محصور کر دیا تھا, اور دوسری طرف حضرت عثمان کو حضرت معاویہ وغیرہ سے جوڑ کر, بنو امیہ سے جوڑ کر, خاندان بنی امیہ سے جوڑ کر ناراضگی کا اظہار شیعہ کیا کرتے تھے. اب حضرت علی بن الحسین خود خاندان رسول سے, حضرت حسین کے بیٹے ہیں, اس لیے ایک آدمی آ رہا ہے اور آ کر حضرت عثمان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, حضرت عثمان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں, یہ پوچھ رہا ہے. آپ یہ بات سنیں, دیکھیں حضرت علی بن الحسین جو آل بیت رسول میں سے ہیں, وہ کہتے ہیں اس آدمی سے کہ ذرا ایک بات بتانا, قرآن کی وہ پہلی آیت پڑھی جس میں اللہ تعالیٰ نے مہاجرین کا تذکرہ کیا. میں نے بتایا نا یہ تین آیتیں مسلسل ہیں, پہلی آیت میں مہاجرین کا تذکرہ, پھر انصار کا تذکرہ, پھر بعد میں آنے والے ایمان والوں کا تذکرہ. اس آدمی سے پہلی آیت پڑھ کر پوچھا, تم اپنے آپ کو مہاجرین میں سے سمجھتے ہو؟ اس نے کہا نہیں, میں تو مہاجرین میں سے نہیں. کہا ٹھیک ہے. دوسری آیت پڑھی, پڑھ کر پوچھا, اچھا چلو مہاجرین میں نہیں, اپنے آپ کو اس آیت کا مصداق بننے والے, یہ آیت جن کے بارے میں نازل ہوئی, اپنے آپ کو ان انصاری صحابہ کے درجے میں سمجھتے ہو یا صحابہ انصاری صحابہ میں سے خود کو سمجھتے ہو؟ کہا نہیں, میں ان میں سے بھی نہیں ہوں. حضرت علی بن حسین نے کہا, دیکھو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی تین ہی قسمیں بیان کی, یا تو مہاجرین ہیں یا انصار ہیں, یا تیسری آیت میں وہ لوگ جو ان دونوں سے راضی رہتے اور ان دونوں کے حق میں دعا کرتے ہیں. اب اگر تم اپنے آپ کو حضرت عثمان سے محبت کرنے والا اور ان کے حق میں دعا کرنے والا, یا مہاجرین و انصار سے محبت کرنے والا ان کے حق میں دعا کرنے والا نہیں پاتے ہو, تو پھر تم سمجھ لینا مسلمانوں میں تمہارا حصہ ہی نہیں, مسلمانوں میں تمہارا شمار ہی نہیں. سبحان اللہ. اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے علی بن الحسین رحمت اللہ علیہ کا یہ جو مسئلہ, یہ جو قول ہے, خود آل بیت رسول میں سے, اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ آیت بتاتی ہے کہ مسلمان ہو انصار و مہاجرین سے محبت کرنی پڑے گی, انصار و مہاجرین سے محبت کرنی پڑے گی, یہ علی بن الحسین زین العابدین رحمت اللہ علیہ نے سبق سکھایا. آیت کی تفسیر کرتے ہوئے بیان فرمائے, اور اسی آیت کی روشنی میں امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ایک مسئلہ بیان کیا. اللہ تعالیٰ نے سورہ حشر میں مال فیح کا تذکرہ کیا. مال فیح کہتے ہیں مسلمانوں کے ہاتھ لگنے والا دشمنوں کا وہ مال جو جنگ میں نکلے تو تھے لیکن جنگ کے بغیر دشمن سرنڈر کر لے, اور ان کا مال اگر مسلمانوں کے ہاتھ میں آ جائے اسے مال فیح کہتے ہیں. اس کی تقسیم اللہ تعالیٰ نے بیان کیے کہ کس کس کو دیا جانا چاہیے, اور ان میں سے مسلمانوں کو بھی مال فیح دیا جاتا ہے, مسلمانوں کو بھی مال فیح میں کچھ حصہ دیا جاتا ہے. آپ سورہ حشر کی تفسیر پڑھ لیجئے. امام مالک رحمت اللہ علیہ اس آیت کو پڑھ کر کہتے تھے کہ جو آدمی مہاجرین اور انصار سے محبت نہ کرے,
یا مہاجرین اور انصار میں سے کسی ایک سے بھی ناراضگی کو اپنے دل میں حس جگہ دے گا, اس آدمی کا مسلمانوں کے مال فے میں کوئی حصہ ہو ہی نہیں سکتا, حرام ہے اسے مال یہ دینا. اس لیے کہ اس آیت میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ مال فے کن کو دیا جائے گا, وہ ایمان والوں کو دیا جائے گا. اور ایمان والا اگر ہے تو مہاجرین و انصار سے اسے محبت ہی کرنی چاہیے, اور جو صحابہ سے محبت نہیں کر سکتا وہ مسلمانوں میں نہیں ہو سکتا, اسے مال فے میں سے حصہ نہیں دیا جا سکتا. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے بات بیان فرمائی. حاضرین گرامی قدر, بتانا کیا چاہتا ہوں, بتانا یہ چاہتا ہوں کہ امام مالک نے جو بات کہی کہ سلف صالحین اپنے بچوں کو صحابہ کی محبت کا درس سکھاتے تھے, سبق پڑھاتے تھے, یہ بات قرآن کی اس آیت سے ثابت ہے. قرآن میں گویا یہ ہمیں سکھایا گیا کہ ہمیں خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی صحابہ سے محبت کا سبق سیکھنا چاہیے. کسی بھی صحابی کا نام آئے اپنے دل میں محبت کا جذبہ محسوس کرنا چاہیے, اپنے دل میں ان صحابہ کے لیے محبت کا مقام دینا چاہیے, یہ اس قرآن کی آیت کا لازمی تقاضا. اسی لیے مفسرین کرام میں سے کئی نے ایک بات لکھی کہ یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ ہر مسلمان پر صحابہ سے محبت کرنا واجب اور فرض ہے. ہر مسلمان پر یہ فرض ہے کہ وہ صحابہ سے محبت کرے, تمام صحابہ سے محبت کا تعلق رکھنا اس آیت کی روشنی میں فرض ہے. یہ بات کئی مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا. آپ اگر قرآن آیات سے آگے بڑھ کر احادیث رسول دیکھنا چاہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سکھایا کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ صحابہ سے محبت کریں, لوگوں پہ فرض ہے کہ وہ صحابہ سے محبت کریں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا بتلایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں سے. دو تین احادیث آپ کے سامنے نقل کر دوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت الایمان حب الانصار, آیت الایمان حب الانصار, انصاری صحابہ سے محبت کرنا یہ ایمان کی نشانی ہے. وآیت النفاق بغض الانصار, اللہ کے نبی نے کہا انصار سے بغض رکھنا, انصاری صحابہ سے کسی قسم کی نفرت ناراضگی رکھنا یہ نفاق کی علامت, دل میں محبت ہے یہ ایمان کی علامت ہے, اور دل میں کہیں ناراضگی ہے تو یہ نفاق کی علامت ہے. یہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا. اور اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے اہل علم نے لکھا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں انصار سے زیادہ بڑا درجہ مہاجرین کا, انصار سے زیادہ بڑا مقام مہاجر صحابہ کا. جب انصار سے ناراضگی نفاق کی علامت ہے, مہاجر صحابہ سے ناراضگی بدر جولہ نفاق کی علامت ہے. انصاری صحابہ سے محبت ایمان کی علامت ہے, مہاجر صحابہ جو ان سے زیادہ افضل ہیں ان سے محبت بھی تینوں ایمان کی علامت ہے. گویا یوں سمجھیے اس حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ بات صاف کر دی, جس کے دل میں صحابہ کے لیے محبت ہو وہ آدمی ایمان والا ہے, اور جس کے دل میں صحابہ کے لیے ناراضگی ہو یہ آدمی نفاق پر جی رہا ہے, اس کے دل میں نفاق گھس گیا, اس کے دل میں نفاق در آیا ہے. گرچہ وہ نہ مانتا ہو, گرچہ وہ نہ تسلیم کرتا ہو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معیار دے دیا کہ ایمان اور نفاق کی پہچان صحابہ کی محبت بھی ایک پہچان ہے. جس نے محبت کی وہ ایمان والا ہوا, اور جس نے دل میں صحابہ کے لیے ناراضگی رکھی وہ نفاق والی زندگی جی رہا ہے. اس حدیث کا سیدھا پیغام. اور یہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی کہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا علی لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق, اے علی تم سے وہی محبت کرے گا جو ایمان والا ہوگا, اور تم سے وہی بغض رکھے گا جو نفاق والا ہوگا. تم سے تو ایمان والا ہی محبت کرے گا, محبت تم سے کرے گا وہ اس کے ایمان والا ہونے کے علاوہ, اور تم سے اگر ناراضگی کسی کے دل میں ہوگی تو پھر یہ اس بات کی دلیل ہے کہ تو منافق آدمی. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اس معاملے میں بہت صاف ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ سے محبت کا سبق اپنے امتیوں کو پڑھایا, آپ نے سکھایا. آپ کی ہدایات اور تعلیمات کا لازمی حصہ کہ صحابہ سے محبت کی جائے, صحابہ سے عقیدت اور محبت کا تعلق رکھا جائے, اور تمام صحابہ کے لیے اپنے دل میں محبت کو جگہ دی جائے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کا حصہ ہے. آپ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صحابہ کے بارے میں کتنی تاکید فرمائی. بڑا مشہور واقعہ, ایک مرتبہ حضرت ابو بکر عمر میں جھگڑا ہو گیا, ناراضگی ہو گئی. صحابہ انسان تھے نا, ہمارے اور آپ کی طرح ان کے بھی آپسی معاملات ہوتے تھے. کسی مسئلے میں حضرت ابو بکر عمر کے درمیان کچھ بات چیت ہو گئی, ناراضگی ہو گئی. ناراضگی ہو گئی تو کیا ہوا,
حضرت ابو بکر عمر دونوں میں ناراضگی ہو گئی. تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابو بکر کو احساس ہوا زیادتی میری طرف سے ہوئی, غلطی میری ہے, میں نے شاید عمر کے ساتھ زیادتی کر لی ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق آئے حضرت عمر سے ملے, کہنے لگے کہ عمر مجھ سے غلطی ہوئی, مجھ سے زیادتی ہوئی ہے, تم معاف کر دو, مجھے معاف کر دو. اب ادھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ, ناراضگی ابھی, غصہ ابھی باقی ہے, ناراضگی ابھی باقی ہے. حضرت ابو بکر سے کہا جائیے میں نہیں معاف کروں گا, میں آپ کو معاف نہیں کروں گا. ابو بکر اپنی غلطی مان کے آ رہے ہیں, جھگڑا ختم ہونے کے بعد, جھگڑے میں نہیں, بات ختم ہوگی, لیکن اس کے بعد کہہ رہے میری غلطی ہوگی معاف کر دیجئے. حضرت عمر کہہ رہے میں معاف نہیں کروں گا, جائیے. حضرت ابو بکر پریشان, اس لیے کہ اب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صحابی عمر مجھے معاف کرنے کے لیے تیار نہیں. حضرت ابو بکر نے دیکھا کوئی راستہ نہیں, سیدھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلے. اللہ کے نبی کی مجلس پر جب پہنچے, اللہ کے نبی نے دور ہی سے دیکھا, جس انداز سے حضرت ابو بکر چلے آ رہے تھے, جس انداز سے حضرت ابو بکر کا آنے کا چلن تھا, دور سے ہی دیکھ کر اللہ کے نبی نے کہا صحابہ سے جو مجلس میں تھے, اما صاحبکم فقد غامر, لگتا ہے کہ تمہارا اپنے ساتھی کا معاملہ کچھ گڑبڑ ہے, لگ رہا ہے کسی سے جھگڑ کر ناراض ہو کے آ رہے ہیں. آئے حضرت ابو بکر, اور پورا ماجرا بیان کیا, کہا اللہ کے نبی ابو عمر سے میرا جھگڑا ہو گیا, زیادتی میری تھی, میں نے معافی مانگی. عمر نے معاف کرنے سے انکار کر دیا. عمر نے کہا وہ مجھے معاف نہیں کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا نا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ کہا غفر اللہ لک یا ابا بکر, غفر اللہ لک یا ابا بکر, غفر اللہ لک یا ابا بکر. سب سے پہلے تو اللہ کے نبی نے ابو بکر کی تسلی کا سامان کیا. آپ نے کہا اے ابو بکر اللہ تمہیں معاف کر دے, اللہ تمہیں معاف کر دے, اللہ تمہیں معاف کر دے. کیا مطلب؟ عمر کے معاف نہ کرنے سے دل برداشت مت ہو, میں دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تمہیں معاف کر دے, میں دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تمہیں معاف کر دے. یہ مسئلہ حل کیا. اس کے بعد اللہ کے نبی نے اگلا مسئلہ صحابہ سے مخاطب کرتے ہوئے کہا هل انتم تاركو لي صاحبي, اللہ کے بندو کیا تم میری خاطر میرے صحابی ساتھی کو معاف نہیں کر سکتے, چھوڑ نہیں سکتے؟ ادھر مسئلہ یہ ہوا, دیکھیے مسئلہ کیا ہوا. مسئلہ یہ ہوا کہ ادھر اللہ کے نبی نے غفر اللہ لك یا ابا بکر کہہ کے تسلی دے دی, لیکن ادھر ایک مسئلہ اور. حضرت عمر نے جب کہہ دیا میں معاف نہیں کروں گا, حضرت ابو بکر نکل گئے. تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمر کو احساس ہوا کہ جو بھی ہوا ہوا, لیکن ابو بکر خود جب چل کر مجھ تک آئے, معافی مانگی تو مجھے معاف کر دینا چاہیے تھا, معاف نہ کرنے کی بات کہہ کر شاید میں نے غلط کیا. اب عمر حضرت ابو بکر کی تلاش میں نکلے, گئے حضرت ابو بکر کے گھر, پوچھا حضرت ابو بکر موجود ہیں؟ کہا نہیں موجود نہیں. کہا پھر؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کی طرف نکلے. گئے وہاں حضرت ابو بکر صدیق کو دیکھا, اللہ کے نبی نے حضرت عمر کو آتے ہوئے دیکھا تو اللہ کے نبی کا چہرہ بدل گیا. آپ مسئلہ سمجھنے کی کوشش کریں. میں جو بات آپ کو اس واقعے سے بتانا چاہتا ہوں نا, اسے آج اگر آپ سمجھ لیں گے نا, کسی کے لیے, کسی صحابی کے لیے دل میں کبھی ناراضگی جگہ نہیں بنا سکتے. آپ چاہے اس صحابی کے بارے میں جو جانتے ہو, جو پڑھ لیں, جو لکھ لیں, لیکن صحابی سے ناراضگی کو اپنے دل میں جگہ نہیں دے سکتے. عمر آئے, اللہ کے نبی نے ان کو دیکھا, اللہ کے نبی کا چہرہ بدل گیا. حضرت عمر آئے تو اللہ کے نبی نے یہ جملہ کہا هل انتم تاركو لي صاحبي, ابو بکر میرا ساتھی ہے, کیا تم میری خاطر اسے چھوڑ نہیں سکتے تھے, میری خاطر تم اسے معاف نہیں کر سکتے, وہ میرا صحابی. پھر اس کی وجہ اللہ کے نبی نے بتائی, کہا ابو بکر وہ ہے کہ تم سب لوگوں نے مجھے جھوٹا کہا تو ابو بکر نے مجھے سچا کہا. معلوم ہے نا, پہلے مرحلے میں ابو بکر صدیق ایمان لے آئے, عمر پہلے مرحلے میں ایمان نہیں لائے, بعد میں جا کر ایمان لائے. کہا تم سب نے مجھے جھوٹا کہا, ابو بکر نے مجھے سچا جانا, تم سب نے میری مخالفت کی, ابو بکر نے میرا ساتھ دیا, ابو بکر میرا ساتھی ہے. اب کیا تمہیں اتنا بھی لحاظ نہیں کہ یہ میرا ساتھی ہے, اس نے زیادتی کر بھی لی اور معافی مانگ رہا ہے, کیا میری خاطر تم اسے نظر انداز نہیں کر سکتے تھے, میرا لحاظ کر کے تم اسے چھوڑ نہیں سکتے تھے, میرے صحابی ہونے کا احساس کر کے تم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے؟ هل انتم تاركوني صاحبي, کیا تم میری خاطر میرے ساتھی کو نظر انداز نہیں کر سکتے؟ اللہ کے بندو ایک سوال آپ سے, ابو بکر کا عمر کے مقابلے میں جو مقام ہے, یا یوں سمجھیے ابو بکر کے مقابلے میں عمر کا جو درجہ ہے, اس کے مقابلے میں, صحابہ کے مقابلے میں ہمارا کیا درجہ, کیا حیثیت؟ جب اللہ کے نبی یہ کہتے ہیں صحابی میرا ہونے کی وجہ سے, میرا خاص ساتھی ہونے کی وجہ سے, عمر
ابو بکر کی غلطی بھی تھی تو تمہیں نظر انداز کر کے اس کو چھوڑ دینا چاہیے تھا. تو آج ایک بات بتاؤں, آج کے ایرے غیرو نتھو خیرے, یہ جو آج کے اپنے جو ہے یوٹیوب پر بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی کتاب لکھ رہا ہے, کوئی بیان دے رہا ہے, فلاں کر رہا ہے, اور صحابہ میں سے چن چن کے فلاں صحابی فلاں صحابی فلاں صحابی, هل انتم تاركوني اصحابي, کیا تم میری خاطر میرے صحابہ کو چھوڑ نہیں سکتے؟ تمہیں گنا غلطیاں گننے کا مزاج, تم گناتے انہوں نے یہ غلط کیا وہ صحیح کیا, تمہارا یہ مقام تمہارا یہ درجہ؟ اللہ کے نبی نے عمر کو یہ اجازت نہیں دی کہ ابو بکر کی غلطیاں گن کر ان کا حساب کرے. کہا یاد رکھنا پڑے گا کہ ابو بکر میرا ساتھی ہے, تمہیں خیال رکھنا چاہیے کہ ابو بکر میرا ساتھی ہے. تو آپ ایک بات بتائیں, آج کے ہمارے اپنے لوگ کتنے ہی دیندار کتنے ہی علامہ فہامہ ہو جائے, کیا ان کی یہ حیثیت ہے؟ ان کی کوئی حیثیت ہے کہ کسی صحابی کے بارے میں زبان کھول سکے؟ سیکھو اللہ کے نبی سکھا رہے ہیں, صحابہ کی محبت کا سبق ایک بہت بڑا سبق, صحابہ کی محبت کا سبق بہت بڑا سبق ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو یہ سکھایا اس حدیث کی روشنی میں کہ صحابہ سے محبت کرو, صحابہ سے محبت کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین صحابہ کی محبت سے مکمل ہوتا ہے, صحابہ کی محبت سے مکمل ہوتا ہے یہ دین, اس لیے کہ صحابہ کی محبت قرآن کا حکم ہے, صحابہ کی محبت احادیث کا حکم ہے. اور جب صحابہ سے محبت کرو گے تو تمہارا دین مکمل ہوگا. اور آپ کو معلوم ہے کیا ہوا, حضرت خالد ابن ولید اور عبد الرحمن ابن عوف کے درمیان بھی ایک بات ایسی کچھ انبن ہو گئی. خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبد الرحمن ابن عوف کے حق میں کچھ کہہ دیا, کچھ سخت کلمات کہہ دیے. خالد ابن ولید کون ہے معلوم ہے آپ کو؟ سیف من سیوف اللہ. اللہ کے نبی نے خالد ابن ولید کے بارے میں خود کہا تھا یہ اللہ کی تلوار ہے. خالد ابن ولید کے بارے میں کہا یہ اللہ کی تلوار ہے. لیکن یہی خالد ابن ولید خود صحابی اور عبد الرحمن ابن عوف بھی صحابی ہیں, اب یہ خالد ابن ولید حضرت عبد الرحمن ابن عوف کے مقابلے میں فضیلت میں بعد میں آتے ہیں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کا درجہ اونچا ہے. کیا ہوا, جب حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں کچھ سخت جملے کہہ دیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو کبھی برا بھلا مت کرنا, میرے صحابہ کو کبھی برا بھلا مت کہنا, کبھی غلط زبان ان کے حق میں نہ کھولنا. فوالذی نفس محمد بیدی, قسم ہے اس رب کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, تم میں سے ایک آدمی, خالد ابن ولید سے اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں, تم میں سے ایک آدمی اگر احد پہاڑ کے برابر بھی سونا اللہ کے راہ میں خرچ کرے گا, یہ جو میرے صحابہ ہیں نا, ان صحابہ نے اگر ایک مدھ بلکہ آدھا مدھ, اگر انہوں نے مدھ کہتے ہیں دو مٹھی بھر, دو مٹھی بھر اناج جو مدھ ہوتی, اتنا اناج اگر انہوں نے اللہ کے راہ میں دیا, یہ اناج بھی تمہارے احد پہاڑ برابر سونے سے زیادہ فضیلت والا ہوگا. تم کچھ بھی ہوگے خالد ابن ولید جیسے تو نہیں نا, خالد ابن ولید اللہ کے نبی کے زمانے خالد سیف من سیوف اللہ, اللہ کی تلوار ہونے کا لقب پا رہے ہیں, جب ان کو اس کی اجازت اللہ کے نبی نہیں دے رہے کہ وہ صحابی ہو کر صحابی کے بارے میں کوئی بات کہے, تو پھر ہم اور آپ کو کیا اجازت ملتی؟ یاد رکھو اللہ کے بندو, صحابہ کے درمیان کبھی انفرادی معاملات میں کبھی اجتماعی معاملات میں اختلاف رائے ہوا, ایک دوسرے کے خلاف ان کے درمیان اختلافات ہوئے بھی ہیں, وہ برابر کے لوگ تھے آپس میں کر لیے. کمال یہ ہے کہ وہ تو برابر کے لوگوں میں آج کا کوئی آدمی جا کے حاکم اور فیصلہ کرنے والا بن کر بیٹھتا, جیسے یہ ان سے بڑا ہو طے کرتا ہے تو صحیح تو غلط, یہ صحیح یہ غلط. اللہ کے بندو اپنے آپ کو بچا لو ایسے فتنوں سے. صحابہ کی محبت کو دین و ایمان, اہل علم نے یہ بات جو لکھی ہے کہ صحابہ کی محبت دین و ایمان ہے, اس مسئلے کو اچھے انداز میں سمجھنے کی کوشش کرو. دیکھو امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ, ہم اہل سنت والجماعت کا جو عقیدہ, سلف صالحین کے منحج پر چلنے والوں کا جو عقیدہ, اہل الحدیث کا جو عقیدہ, جو سلف صالحین کے منحج پر چلنے والے اہل علم ہیں ان کا جو عقیدہ ہے, اس کو بیان کرتے ہوئے امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے کتنے سادہ اور آسان الفاظ میں بتا دیا, کہا وحبهم دین و ایمان و احسان وبغضهم کفر و نفاق و طغیان, کہتے ہیں ہمارا عقیدہ اور یہ ہم تمام اہل سنت کا عقیدہ, اور جو آدمی اس سے ہٹے گا وہ اہل سنت سے باہر جائے گا. دو ٹوک بات یاد رکھیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں, یہ عقیدہ اہل سنت کا ہے. جو آدمی اس سے ہٹے گا وہ اہل سنت سے خود نکلے گا, کوئی اور اسے نکالے اس کی ضرورت نہیں, وہ نکل رہا ہے. وہ کیا ہے؟ کہ حبہم, صحابہ سے محبت کرنا دین, یہ دین ہے. ایمان, یہ ایمان ہے.
احسان، یہ ایمان کے کمال کا درجہ، احسان کرتے ایمان کے سب سے اونچا درجہ، کہا صحابہ سے محبت کرنا دین بھی ہے، ایمان بھی ہے، احسان بھی ہے. وہ بغضہم، اور صحابہ میں سے کسی سے یا صحابہ سے بغض رکھنا یہ کفر ہے، نفاق ہے، طغیان سرکشی ہے. یعنی کوئی آدمی صحابہ سے بغض رکھتا ہے یا تو وہ کافر ہے، یا تو وہ منافق ہے، یا کم سے کم سرکش انسان ہے جو اللہ تعالیٰ کے اور اللہ کے رسول کے احکام کے سامنے جھکنا نہیں چاہتا ہے. اللہ کے بندو، یہ ہمارا اور آپ کا عقیدہ، یہ ہمارا اور آپ کا عقیدہ، اس عقیدے کی روشنی میں اپنے آپ کو دیکھ لو. کوئی بھی چیز آپ پڑھ لو، کوئی بھی چیز لکھ لو، ان بنیادی عقائد سے آپ باہر نہیں جا سکتے. یہ قرآن و سنت کے بیان کردہ حقیقت ہے. اور یاد رکھو بھائیو، ایک مسئلہ اور ذکر کر دوں، یہ بہت ضروری ہے. وہ کیا ہے؟ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں نہیں نہیں ہم سارے صحابہ سے محبت کرتے ہیں، اکا دکا بعض صحابہ کے بارے میں وہ بھی ہمیں کچھ حدیثیں ملتی ہیں، فلاں ملتی ہیں، اس وجہ سے ہم کچھ سوالات کرتے ہیں. یاد رکھو یہ بہت بڑا فتنہ ہے، یاد رکھو یہ مسئلہ. کہتے ہیں نہیں ہمیں صحابہ پر کوئی اعتراض نہیں، ہم سارے صحابہ کو صحابہ مانتے ہیں. انصار سے بھی محبت ہے، مہاجرین سے بھی محبت ہے، آل بیت رسول جو صحابہ میں سے ان سے بھی محبت ہے، سب سے ہے. لیکن ہمیں مثال کے طور پر حضرت معاویہ کے بارے میں ہمیں کچھ اعتراض ہے، ہمیں فلاں صحابی کے بارے میں کوئی سوال ہے. یاد رکھنا یہ اصل میں یہی سے دروازہ صحابہ دشمنی کا کھلتا ہے. آپ کو معلوم ہے عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سن 181 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. علماء میں علم کا پہاڑ تھے، اتنے بڑے عالم تھے کہ پوری ملت اسلامیہ میں اپنے دور کے جو بڑے علماء تھے ان میں سے، علم والے بھی تھے اور سنت پر قائم بڑے ائمہ اور علماء میں سے، عبادت گزار اتنے. عبداللہ ابن مبارک کے بارے میں یہ بات ان کی سیرت میں لکھی ہے، ایک سال جہاد میں ہوتے تو دوسرا سال حج میں نکلتے، یعنی کہ یا تو حج میں ہوتے یا جہاد میں ہوتے، عالم بھی تھے، عبادت گزار بھی تھے، اتنے بڑے عالم دین تھے، علماء اہل سنت کی شان اور پہچان تھے. امام حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کا یہ فرمان سنو اور اپنے دین و ایمان کی خیر مناؤ. کہتے تھے وَمُعَاوِيَةُ عِنْدَنَا مِحْنَةً، صحابہ سے محبت کا معیار ابو بکر و عمر نہیں، ابو بکر و عمر سے تو سب محبت کرتے ہیں، ابو بکر و عمر سے تو سب محبت کرتے ہیں. صحابہ سے محبت کا ہمارے پاس، جس کی بنیاد پر ہم پرکھ کر دیکھیں گے، پتہ لگائیں گے کہ یہ آدمی صحابہ سے محبت کرتا ہے کہ نہیں، اس کا معیار ہمارے پاس کون تھے؟ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جو صحابہ سے محبت کرے گا وہ معاویہ سے بھی محبت کرے گا، اس لیے کہ صحابی ہے، اس لیے کہ صحابی، اس لیے حضرت معاویہ سے محبت کرے گا. اور جو آدمی حضرت معاویہ کے سلسلے میں ذرا بھی اونچ نیچ کی بات کرے گا، حضرت عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں ہم اسے سارے صحابہ کے بارے میں دل میں کھوٹ رکھنے والا سمجھیں گے، اس کو اس الزام سے متہم کریں گے. یہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے کہا. اللہ کے بندو، آپ جس دنیا میں جیتے ہیں سب سے پہلی مصیبت یہ کہ آپ علم کبھی حاصل نہیں کرتے، پڑھتے نہیں، کبھی آپ نے دین سیکھا نہیں، ابتدا میں سیدھے جاتے ہیں. وہ مسائل جن مسائل میں بہت بڑی بڑی باتیں، گہرے علم کی ضرورت ہوتی، سطحی اپنی معلومات کی روشنی میں فیصلہ کرنے والے اپنے آپ کو بنا لیتے ہیں. سوچو عبداللہ ابن مبارک کے بارے میں تمہاری حیثیت کیا، ان کے علم کے مقابلے میں تمہارا علم کیا، ان کے تقوی اور دینداری کے مقابلے میں تمہاری دینداری کی کیا حالت ہے. عبداللہ ابن مبارک نے یہ معیار قرار دیا. صحابہ کی محبت کا معیار یہ نہیں کہ ابو بکر، عمر، عثمان و علی سے کتنی محبت کرتے ہو، عائشہ وغیرہ سے کتنی محبت کرتے ہو، کہا نہیں، معیار ہی ہمارے پاس یہ ہے کہ کوئی آدمی حضرت معاویہ سے کتنی محبت کرتا ہے، کیسے محبت کرتا ہے. اگر ان سے محبت نہیں، ان کے دل میں اگر ان کے تئی دل میں خلل آیا، ہم اس کو سارے اسلام کے بارے میں، سارے صحابہ کے بارے میں متہم کر دیں گے، ہم اس کے اسلام پر سوالیہ نشان لگا دیں گے. وکیع ابن الجراح رحمت اللہ علیہ، وکیع ابن الجراح رحمت اللہ علیہ ایک بات کہا کرتے تھے، کہتے تھے کہ دیکھو یاد رکھو ہمیشہ حضرت معاویہ کی حیثیت، وہ جو دروازے کی جو ہم کہتے ہیں اغل ہے، وہ لاک ہوتا ہے نا، حلقۃ الباب، وہ حلقۃ الباب ہے جس سے دروازہ بند رکھا جاتا ہے. جو آدمی حرکہ ہو، جو اس کوہو کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا نظر آئے گا، ہم کہیں گے یہ گھر میں گھس کے چوری کرنا چاہتا ہے. یعنی جس طرح ایک آدمی کو آپ دیکھیں گھر کے دروازے پہ کھڑے ہو کے قفل کو کچھ کر رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ یہ چوری کرنا چاہتا ہے. کہا حضرت معاویہ کے بارے میں ذرا بھی کوئی ادھر ادھر کی بات کرے گا، ہم سیدھے سیدھے کہیں گے یہ صحابہ کے سلسلے میں اپنے دل میں دشمنی پالتا ہے. یہ معیار ہے سلف صالحین کا اللہ کے بندو. اسی لیے بھائیو یہ مسئلہ یاد رکھو، یاد رکھو. ایک بات آپ کو بتاؤں، عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ بعد کے زمانے میں آئے، خلیفہ بنو امیہ کے خلفاء میں سے تھے، حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ. یہ لیکن یہ تھا کہ ان کی خلافت بہت شاندار گزری،
دو ڈھائی سال کا ہی وقفہ ملا، ان کو زیادہ لمبا وقفہ نہیں ملا، لیکن جتنی خرابیاں آئی تھیں ان کی اصلاح میں غیر معمولی کام حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کیا، حتیٰ کہ امت کا مجدد اللہ کے نبی نے کہا تھا اللہ تعالیٰ ہر 100 سال میں ایک ایسا آدمی کو پیدا کرے گا جو پورے دین کو پھر سے پرانی حالت پر واپس لوٹانے والا کام کرے گا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کو اتنا ہی اونچا مقام دیا گیا۔ ایک صاحب نے آ کر سلف صالحین میں سے بعض کے سامنے یہ بات رکھی کہ یہ بتائیے کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز زیادہ افضل ہیں یا یہ کہ حضرت معاویہ زیادہ افضل ہیں؟ اس لیے کہ حضرت معاویہ کا حضرت علی کے ساتھ جنگ بھی ہوئی، حضرت معاویہ نے اپنے بعد اپنے بیٹے یزید کو خلیفہ بنایا، بعض اہل علم نے اس کو بھی کہا نہیں کرتے تو اچھا ہوتا، کچھ چیزوں پہ سوالات تھے نا، اس بنیاد پر وہ آدمی آگے پوچھ رہا ہے عمر ابن عبدالعزیز زیادہ افضل ہیں یا پھر یہ کہ معاویہ زیادہ افضل ہیں؟ سنو جواب، صحابہ سے محبت کا سبق کیا ہے، یہاں سے سیکھ کر جاؤ اللہ کے بندو۔ کہا یاد رکھنا عمر ابن عبدالعزیز کا معاویہ سے زیادہ افضل ہونا تو بہت دور کی بات ہے، اللہ کے نبی کے صحابی کی حیثیت سے حضرت معاویہ کے گھوڑے کے قدموں تلے سے جو مٹی اٹھی ہے نا غبار، جانتے ہیں گھوڑا اگر دوڑتا ہے، آپ کی میری گاڑی جاتی ہے تو مٹی غبار اٹھتا ہے، کہا کہ حضرت معاویہ جس راستے چلے تھے جہاں چلے تھے وہ جو مٹی جو اڑی تھی نا وہ غبار بھی حضرت عمر ابن عبدالعزیز سے زیادہ افضل ہے۔ صحابہ کا یہ مقام ہے اللہ کے بندوں، آپ کارنامے چاہے جتنے کر لیں، شرف صحبت ایک چیز، اللہ کے نبی کا صحابی ہونا ایک ایسی فضیلت ہے، اس فضیلت پر اللہ نے رضا مندی کی مہر لگا دی۔ اب اس کے بعد صحابی کوئی ہیں تو پھر اس کے بعد آپ کو مجھ کو کچھ کہنے کا حق نہیں۔ بات کہنے کے لیے کہوں، کبھی کبھار آپ سنتے ہیں نا حضرت ماعز اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زنا جیسا جرم سرزد ہو گیا، غامدی یا خاتون سے فلا گناہ سرزد ہو گیا، ایسے کچھ گناہ کے کام بھی صحابہ کے بارے میں آپ کو ملتے ہیں۔ یاد رکھنا اس کے باوجود بھی ان صحابہ سے محبت کرنا یہ دین و ایمان کا حصہ ہے، ان صحابہ سے محبت کرنا دین و ایمان کا حصہ ہے۔ اسی لیے اللہ کے بندو نئے دور کے جو فتنے، ان فتنوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور ہم اور آپ جس زمانے میں جیتیں یوٹیوب کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، مختلف ذرائع سے آپ تک ایسے فتنے آتے ہیں، حدیث پڑھ کر کوئی بتاتا ہے، کسی آیت کا حوالہ دے کر کوئی بتاتا ہے، کسی کتاب کا صفحہ نمبر اور آیت حدیث نمبر فلاں نمبر۔ اللہ کے بندو یہ سارے عقیدے جو بیان ہوئے نا یہ سارے ان علماء نے تفصیل سے لکھے جن علماء نے یہ حدیثیں خود لکھی ہیں، یہ حدیثیں خود انہوں نے بیان کی ہیں، آج ان کی لکھی حدیثیں پڑھ کر تم ان کے اوپر رد کرنے والے ہو گئے؟ اللہ کے بندو سمجھو، اللہ کے بندو اگر واقعی تمہارے اندر جذبہ ہے تو پھر ایک کام کرو، بجائے اس کے کہ کسی کی تقریر سن لی، بجائے اس کے کہ کہیں سے کوئی کلپ سن لیا، ہمت کر کے آؤ، بیٹھ کے طالب علم بنو، پڑھو، تم دین سیکھو، دین کی بنیادی باتیں سیکھو، عقیدہ پڑھو، کتاب پڑھو، حدیث پڑھو، قرآن پڑھو، اور جب پورا پڑھو گے نا تب تمہیں سمجھ میں آئے گا کہ تمہاری اپنی غلطی کیا ہے، ورنہ اپنے آپ کو اگر یہ سمجھتے ہو کہ میں بھی کتاب رکھتا ہوں، یاد رکھنا دنیا کا ہر بدعتی آدمی اپنے ساتھ کچھ نہ کچھ حوالہ رکھ رہا ہے۔ آپ دیکھ لو جتنے گمراہ فرقے، ہر فرقہ یہ کہتا ہے میرے پاس بھی ایک دلیل ہے، اور اگر یہی معیار ہو جاتا کہ بولنے والا اپنے پاس کوئی حوالہ دکھا رہا ہے اور یہی کافی ہے تو پھر تو ساری بدعتیں بھی سنت ہو جاتی، پھر کوئی بدعت باقی نہیں رہ جاتی۔ واقعی آپ کو اگر یہ سب کچھ میدان دیکھنا سمجھنا ہے، آؤ پڑھو لکھو، پڑھو، طالب علم بنو، علم حاصل کرتے کرتے اس مقام پہ پہنچو جہاں پہنچنے کے بعد یہ سارے مسائل سمجھنے کی قابلیت تمہارے اندر پیدا ہو۔ عجیب تماشا ہے دنیا کے اندر، وہ معاف کیجئے گا کوئی پیشہ حقیر نہیں ہوتا لیکن بتانے کے لیے کہہ رہا ہوں، وہ جس کی اردو زبان ٹھیک نہیں جو کام کرتا ہے پیاز لہسن بیچنے کا، پیشہ برا نہیں لیکن سمجھو جو بات کہنا، جو کہیں میکانک ہے، جو کہیں کچھ اور ڈرائیوری کرتا ہے، وہ آدمی آتا ہے کہتا ہے میں حضرت علی اور حضرت معاویہ کے درمیان فیصلہ کروں گا، اللہ کے بندو اپنی حیثیت تو پہچان۔ ہاں تم آؤ یہی پیشہ رکھو، پیشہ عیب نہیں، لیکن اس کے ساتھ اتنا علم حاصل کرو، اتنا پڑھو کہ علم تمہارے اندر اتر جائے، اور پھر اس کے بعد سمجھنے کی بات کرو تو بات سمجھ میں آئے۔ یہ ظلم نہیں ہے کہ تمہاری کوئی حیثیت نہیں، تمہاری حالت یہ ہے کہ تمہاری عقل سمجھداری کا تمہارا گھر گواہی دینے کے لیے تیار ہے، تمہاری بیوی تمہیں بیوقوف مانتی ہے، تمہارے گھر کے بڑے تمہیں نادان سمجھتے ہیں، تمہاری بستی والے تمہیں آدھے دماغ کا مانتے ہیں، اور تم چلے ہو صحابہ کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے۔ یہ وہ فتنہ ہے جس میں ہم اور آپ جی رہے ہیں۔ اللہ کے بندو اپنے ایمان کو بچا لو،
اپنے ایمان کو بچا لو، ان فتنوں سے باہر آؤ. قرآن و سنت میں صحابہ تابعین تبع تابعین اور ان سب کا جو متفق علیہ مذہب ہے، جو طریقہ ہے، اس طریقے کو جان کر اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. حاضرین گرامی قدر، آج جو بات مجھے آپ کے سامنے رکھنی تھی، اس مسئلے کو یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ صحابہ سے محبت کرنے والے بنو. میں نے کہا نا، اللہ نے ان کے بارے میں کہا رضی اللہ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا. جب اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا تو کسی اور کو ناراض ہونے کا کوئی حق نہیں پہنچتا. جب اللہ ان سے راضی ہو گیا تو کسی اور کو ناراض ہونے کا کوئی حق نہیں پہنچتا، اور اگر کوئی اس کے بعد بھی ناراض ہوتا ہے، اپنی آخرت برباد کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کرتا ہے. یہی کتاب و سنت کا فیصلہ ہے، اس فیصلے کو یاد رکھیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو صحیح معنوں میں صحابہ سے محبت کرنے والا بنا دے. اللہ تعالیٰ صحابہ کی محبت کو ہمارے دلوں میں اتار دے، نئی نسل کے دل و دماغ میں صحابہ سے محبت اور عقیدت کو اتارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ہر قسم کے فتنوں سے بچا کے رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. جو لوگ بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند فرمائے. جہاں کئی مسلمان پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ جان مال عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے، اور سب سے بڑھ کر دین و ایمان کی سلامتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس دنیا سے ہم اور آپ کو بلا لے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ہم اور آپ کو، اللہ تعالیٰ کے دین پر ثابت قدم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.